الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا ترد دعوتهم الصائم حتى يفطر والإمام العادل ودعوة المظلوم يرفع الله فوق الغمام ويفتح له أبواب السماء ويفتح لها أبواب السماء. ناظرین کرام، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ تین لوگوں کی دعا رد نہیں ہوتی، نمبر ایک پر روزے دار کی افطار کے وقت، نمبر دو پر عادل بادشاہ کی، اور نمبر تین پر مظلوم کی بد دعا. اس دعا کو اللہ آسمان پر اٹھاتا ہے اور اس دعا کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی اس دعا کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی یہ اعلان فرماتا ہے کہ اے میرے بندے، لَأَنصُرَنَّكَ وَلَوْ بَعْدَ حِينٍ، میں ضرور بالضرور تیری مدد کروں گا اگرچہ مصلحتاً کچھ دیر ہی ہو جائے. ناظرین اکرام، اس حدیث پاک میں روزے دار کی دعا کا قبول ہونا ذکر کیا گیا. تین لوگوں کی دعا قبول ہوتی ہے، نمبر ایک پر روزے دار کی افطار کے وقت، نمبر دو پر بادشاہ عادل کی، اور نمبر تین پر مظلوم. روزے دار کو چاہیے کہ افطار کے وقت دعا کا اہتمام کرے، لیکن دیکھا جاتا ہے کہ بہت سے روزے دار افطار کے وقت یا تو افطاری خریدنے میں ایسے مشغول ہو جاتے ہیں کہ افطار کا وقت ہونے تک انہیں دعا کا خیال تک بھی نہیں آتا، اور انہیں اس کا احساس بھی نہیں ہوتا کہ یہ دعا کی قبولیت کی گئی ہے. اس لیے افطار کا سامان ہم عصر سے پہلے ہی لا لیں تاکہ عصر کے بعد افطار کے وقت اللہ کے سامنے دعا کرنے میں ہمارا وقت لگ جائے. ایک حدیث میں آیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہر دعا کرنے والے کی دعا کو قبول کرتا ہے، البتہ کبھی تو انسان جو مانگتا ہے وہی اس کو دے دیا جاتا ہے، یا کبھی اس دعا کے بدلے میں اس پر آنے والی مصیبت کو ٹال دیا جاتا ہے، ہٹا دیا جاتا ہے، یا کبھی اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے اس دعا کا اجر و ثواب آخرت میں مقرر فرما دیتا ہے. اس لیے ہمیں افطار کے وقت دعا کا اہتمام کرنا چاہیے اپنے روزے کے اور تراویح کے قبول ہونے کی، اپنے آپ کی، اپنے اولاد کی، پوری امت کی حفاظت کی، ایمان کی، عزت آبرو کی، اس کی حفاظت کی دعا کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے.